अस्सलाम वालेकुम नाजरीन एंड सामीन, मैं हूं शहजादा खालिद और आप देख रहे हैं एसके न्यूज। आज हमारे साथ एसके न्यूज के प्रोग्राम में जो शख्सियत तशरीफ फरमा है वो किसी तारफ की मोहताज नहीं, वो पाकिस्तान अवामी तहरीक के जो मरकजी वकला का विंग है उनके वो मरकजी जनरल सेक्रेटरी हैं, और जो उनका वकला इत्तेहाद है अवामी ताजर इत्तेहाद पाकिस्तान, उनके भी वो सेक्रेटरी जनरल हैं। तो हम अपने मुख्तसर वक्त में उनके ख्यालात जानते हैं। जी राशिद साहब, क्या हाल है? ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। अच्छा, आप ये बताएं कि जो पाकिस्तान अवामी तहरीक है ये माशाल्लाह बड़े जोर शोर से उठी थी, तो आजकल ये थोड़ा सा कह लें कि खामोश बैठी है, तो क्या वो जिस तरह के खामोश तूफान जो है वो कोई पेश खैमा होता है किसी बड़े को, ऐसा तो नहीं कोई मामला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आज मेरे इंटरव्यू के लिए तशरीफ़ लेके आए। पाकिस्तान अवामी लायर्स फोरम 1997 में डॉक्टर तारुल कादरी साहब की ज़ेरे क़यादत ये बना था। पहले इसका नाम अवामी लायर्स मूवमेंट था। 1.5 साल पहले इसका नाम अवामी लायर्स फोरम ALF के नाम से इसकी तश्कील नौ, उसमें मुझे मरकज़ी सेक्रेटरी की जिम्मेदारी मिली, और इसी तरह अवामी ताजर इत्तेहाद पाकिस्तान 2012 में इसका क़याम अमल में आया। मैंने 2021 में लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के इंतखाबात में बतौर इसी मेंबर हिस्सा लिया और 1360 वोट हासिल किए। अब आपका जो सवाल है कि पाकिस्तान अवामी तहरीक इस वक्त खामोश क्यों है, अवामी तहरीक बिल्कुल खामोश नहीं है। हर वक्त वो अपने मुस्तफ़ी इनकलाब के लिए कारबंद है, और वक्ती तौर के ऊपर जो सियासत में इस वक्त खिचड़ी पकी हुई है उस हवाले से हमने अपनी तमाम तर जो टेंशन्स हैं वो डाइवर्ट की हुई हैं एजुकेशन की तरफ, और स्कूल्स और मिनहाज यूनिवर्सिटी और डॉक्टर साहब ने कम व बेश 1200 के करीब किताबें इस वक्त लिखी हैं, और पूरी दुनिया में जो उम्मत मुसलमा को जो चैलेंज दरपेश है वो उनके लिए वो काम कर रहे हैं। और पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में चूँकि डॉक्टर साहब ने वक्ती तौर पे सियासत से किनारा कशी की हुई है, तो उस वजह से आपको ये अच्छा राशिद साहब, आप ये बताएं कि जो वकला इत्तेहाद जो वकला जो है वो नून लीग लायर्स विंग कह लें, काफ लीग लायर्स सारे, और जब वकला की अपनी काज है उसके हिसाब से अगर कोई ऐसा मसला आता है तो आप अपनी पार्टी के साथ होंगे या वकला इत्तेहाद के साथ होंगे? देखें, वकला काज में कोई पार्टी नहीं होती है, ना नून लीग है, ना पीपल्स पार्टी है, ना इंसाफ लायर्स फोरम है। उस काज के ऊपर, वकला काज के ऊपर हम इकट्ठे होते हैं। हमारी शनाख्त अलग-अलग जरूर है, मगर जब वकला की इज्तिमाई की बात आती है तो फिर सब हम एक रिश्ते में बंधे जाते हैं। ठीक हो गया। और आप ये बताएं कि जो अवामी तहरीक है वो आम तौर पे जो आम तासर है पब्लिक में कि ये सिर्फ मुजारों के लिए, या जब कोई हुकूमत खत्म करनी हो तो फिर ये किसी पार्टी के साथ आके, जिस तरह इमरान खान के साथ जो है मिलके तो धरना दिया गया था, तो क्या अब जो अवामी तहरीक है वो किस जगह पे खड़ी है? क्या तहरीक इंसाफ के साथ है या अभी आइंदा किसी मुजारे का इंतजार कर रही है? नहीं, ये गलत परसेप्शन है दोस्तों की। हमारा जो धरना था वो था 14 कत्लों का धरना। हमारी FIR उस वक्त के आर्मी चीफ के कहने पे हुई थी। खान साहब का अपना काज था जो वो 40 सीटों के हवाले से वो कह रहे थे खोली जाएं, तो हमारा बिल्कुल अलहदा तखशुस है, उनका अलहदा नजरियाती तौर पे बाज़ चीज़ों के ऊपर हम इकट्ठे हो जाते हैं, मगर अवामी तहरीक डे फर्स्ट से उसका एक अपना मैनिफेस्टो है और उसी के ऊपर वो कारबंद है, और अपने काम, अपने नजरिए और अपने मिशन को वो, और अब खान साहब से लेके पूरी दुनिया ये कहने लग पड़ी है कि डॉक्टर तारुल कादरी ठीक कहते थे, और हम किसी पार्टी के खिलाफ नहीं, हम इस निज़ाम के खिलाफ हैं। ये निज़ाम इस वक्त मुल्क में पूरा पाकिस्तान लैप्स हो चुका है। इस वक्त ये निज़ाम नहीं चल सकता, और आखिरकार सबको डॉक्टर तारुल कादरी के ही बयानी पे आना पड़ेगा। ये आपकी बात ठीक है कि तारुल कादरी साहब जब इलेक्शन जीत के असम्बली में आए थे और उन्होंने इस निज़ाम के खिलाफ नाज़रीन 40 सफ़ात पर या शायद कमोबेश अपना इस्तीफा लिखा था, जिसमें सारा था लिखा हुआ 65 सफ़ात। अच्छा, तो आप ये बताएं कि अब जो आइंदा किसी इलेक्शन में जो पाकिस्तान अवामी तहरीक है उसका हिस्सा लेने का कोई आइंदा इरादा है या अभी फिलहाल? क्योंकि कादरी साहब ने, मोहतरम कायद साहब ने, उन्होंने ये कह दिया था कि जी हम आइंदा इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे,
نہیں، یہ بات ایسی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب نے اپنی ذات کی حد تک کہا تھا. یہ جو پچھلے ہمارا قومی اور صوبائی اسمبلی کے انتخابات ہوئے ہیں پورے ملک میں، پنجاب پہ تقریباً 170 سیٹوں کے اوپر ہمارے کینڈیڈیٹ سے جنہوں نے عوامی تحریک کا موٹر سائیکل انتخابی نشان تھا، انہوں نے کنٹیسٹ کیا. ہم پارلیمانی جدوجہد میں ساتھ ہیں. ہم اس نظام کے اندر اسی چیز کے لیے ہم لوگوں کو بیدار کر رہے ہیں کہ اس طرح کے 100 الیکشن بھی ہو جائیں تبدیلی نہیں آ سکتی. تو چودھری محمد راشد، آپ یہ بتائیں کہ جب آپ نے عمران خان کے ساتھ مل کر دھرنا دیا تھا اسلام آباد میں، اس وقت تو عمران خان صاحب کا جو بیانیہ تھا وہ کھل کے سامنے نہیں آیا تھا. جس طرح اب 9 مئی کے واقعے کے بعد ان کے بیانیہ کے معاملے میں بہت زیادہ اب تنقید بھی جاری ہے، تو کیا اب جو پاکستان عوامی تحریک ہے وہ عمران خان کے بیانیے کے ساتھ ہے یا اس سے ہٹ کے ہے؟ نہیں جی، اصل میں بات یہ ہے کہ خان صاحب آہستہ آہستہ ہمارے بیانیے پہ آ رہے ہیں. ہمارا بالکل ان کے بیانیے سے کوئی تعلق نہیں ہے. خان صاحب آہستہ آہستہ یہ چیز سوچنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ 2013-14 میں جو باتیں ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کہتے تھے وہ ٹھیک کہتے تھے، اب وہ ہمارے بیانیے کے اوپر آ رہے ہیں. اچھا، اور یہ جو بہت بڑا سانحہ ہمارے ملک کے کہہ لیں تاریخ پہ ایک دھبا ہے، جو سانحہ ماڈل ٹاؤن ہے، جس میں 14-16 لوگوں کو شہید کر دیا گیا، اور وہ اس طرح کا آپریشن تھا کہ جیسے کو مقبوضہ کشمیر میں فوجیں آ گئی ہیں، وہاں پہ چڑھائی ہو گئی ہے. تو وہ میرا خیال ہے کہ 2014 یا 15 کی بات 10-12 سال ہو گئے ہیں. تو کیا یہ آپ ابھی تک وہ کیس چل رہا ہے اور آپ وکیل ہیں اور لائرز ونگ، تو کیا یہ کیس اسی طرح وہ ہمارا جو کلچر ہے تاریخ پر تاریخ وہی چلتا رہے گا، یا اس کے کوئی حل ہونے کا یا ذمہ داران کو سزائیں ملنے کے کوئی امکانات ہیں؟ بدقسمتی سے ہماری عدلیہ کے اوپر یہ بہت بڑا کویشچن مارک ہے کہ ہماری پوری ٹیم پوری جدوجہد کے ساتھ سانحہ ماڈل ٹاؤن کا کیس لڑ رہی ہے، مگر کچھ ہمارے ہائی کورٹ کے جو بینچز ہیں وہاں پہ ہماری چیزیں پینڈنگ ہیں. سپریم کورٹ نے سانحہ ماڈل ٹاؤن کی نئی JIT کو تشکیل دینے کا آرڈر کیا، جس کو ہائی کورٹ نے سسپینڈ کر دیا. یہ دنیا کے عجیب و غریب واقعات ہوئے ہیں. بدقسمتی ہماری عدلیہ جو پوری طریقے سے آزاد نہیں ہے، اور سانحہ ماڈل ٹاؤن جس طریقے سے اس کیس کو چلنا چاہیے تھا، جس طرح سفید دن کی روشنی میں یہ ساری دہشت گردی ہوئی، آج تک وہ عدلیہ کے اوپر ایک سوالیہ نشان ہے. اچھا، ہم اس میں اگر آپ سے یہ پوچھیں عدالتوں سے ہٹ کے یا ساری چیزوں سے ہٹ کے، آپ اپنی ذاتی رائے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو سانحہ ماڈل ٹاؤن ہوا ہے اس کی وجوہات کیا ہیں اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیں، سانحہ ماڈل ٹاؤن کی وجوہات جسٹس باقر نجفی کمیشن میں یہ ساری آ گئیں. اس کے جو اس وقت کے حکمران تھے وہ ذمہ دار تھے. کچھ اس وقت کے جو حکومتی عہدیداروں نے باقاعدہ میٹنگز کی، جن کی ویڈیو ایویڈنس تھی. کم و بیش 100 سے زیادہ شواہد جو ہیں ہم نے باقر نجفی کمیشن میں کروائے. اس کے بعد جب میں دوبارہ بات کروں گا، سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق جب نئی JIT تشکیل دی گئی اور اس JIT نے فرانزک کیا موقع پہ جا کے پہلی دفعہ، جب انہوں نے اپنا فرانزک پورا کر لیا، ہر چیز ایویڈنس کلیکٹ کرنے کے بعد وہ رپورٹ شائع ہونی تھی، اس کے اوپر سٹے آ گیا. وہ سارے کردار اس کے اندر شامل ہیں، اور وہ جو شخص اس میں ملوث ہے وہ ساری اس رپورٹ کے اندر وہ چیزیں لکھ دی. اب اس میں جو شہادتیں وہاں پہ ہوئی تھیں، کیا ان کے لواحقین کو کوئی دیت دینے پہ کوئی حکومت یا اس وقت کے کوئی معاملات وہ تیار ہیں یا نہیں ہیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو زخمی ہیں، اور میرا خیال ہے 100 سے اوپر زخمیوں کے بیانات بھی عدالت میں ہو چکے ہیں اور بیچارے اپاہج ہو چکے ہیں، تو کیا ان کو کوئی گورنمنٹ نے کوئی سہولتیں دی ہیں یا اسی طرح ہی ہے؟ دیکھیں جی، گورنمنٹ نے کوئی سہولت آج تک نہیں دی. ہاں، البتہ 14 کے 14 جو ہمارے شہداء تھے، ہم نے اپنی تنظیم کی طرف سے ڈاکٹر صاحب کی ہدایت کے اوپر ان لوگوں کو جو ان کی ضرورت تھی، خاص طور پہ سب کو علیحدہ رہائشیں مکانات لے کے دیے. زخمیوں کی آج تک کفالت کی جا رہی ہے، اور جو شہداء کے بچے تھے. ہمارا جو وقت ہے وہ پورا ہو رہا ہے تو پروگرام کا، آپ یہ بتائیں آخری سوال کہ یہ سانحہ ماڈل ٹاؤن کو مستقبل قریب میں حل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے اس کا عدالتی فیصلہ، کہ یا ابھی یہ 10-20 سال اور چلے گا؟
دیکھیں یہ فیصلہ دنوں میں حل ہو سکتا ہے اگر عدلیہ سیریس ہو جائے اور وہ طے کر لے کہ ہم نے اس ملک کے اندر انصاف کا بول بالا کرنا ہے اور واقعی جو ظالم ہے ان کو سزا دینی ہے. بہت شکریہ. یہ ناظرین ہمارے ساتھ مرکزی سیکرٹری جنرل عوامی لائرز فورم اور عوامی تاجر اتحاد پاکستان کے مرکزی سیکرٹری جنرل اور چودھری محمد راشد صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اور ذاتی طور پہ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ جو ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے شہداء ہیں ان کو جلد از جلد انصاف ملنا چاہیے. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم.